أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم امید کرتا ہوں آپ تمام دوست خیر و عافیت سے ہوں گے ماشاءاللہ تو آج میں تھا اپنے بھائی کے پاس میرا بھائی جو ہے ڈیرے پہ کام کرتا ہے ماشاءاللہ تو آتے ٹائم ہی ماشاءاللہ بہت ہی تیز بارش شروع ہو گئی ہے تو اب انشاءاللہ بارش جب رکے گی تو انشاءاللہ جو ہے اپنا نیکسٹ ولاگ تیار کریں گے انشاءاللہ باقی بہت بہت زیادہ بارش آ گئی ہے ماشاءاللہ بہت ہی زیادہ اور موسم بھی ماشاءاللہ بہت خوشگوار ہے ادھر کا لیا ہمارے جو گاؤں ہے نا تو بھائی میرا تو نہا رہا ہے بارش میں آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ بہت ہی تیز بارش ہے اور بہت ہی تیز بارش ہے اللہ پاک کرم فرمائے اللہ پاک رحم فرمائے کیونکہ جو ہمارے کسان بھائی ہیں ان کی فصلیں تیار ہیں تو اللہ پاک کرم فرمائے رحم فرمائے اور بیچارہ جو کسان ہے وہ پہلے ہی بہت ساری مشکلات اور بہت ساری جو ہے پریشانیوں میں گرا ہوا ہے جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں مطلب آپ کے علاقے میں بھی ہوگا لمپی سکن کی بیماری جانوروں میں تو پہلے بھی مطلب وہ جانوروں کی بیماریوں میں مبتلا ہے تو ساتھ ہی ساتھ اگر فصلوں کو کوئی نقصان ہو گیا اللہ نہ کرے تو کسان بیچارہ پھر کیا کر سکتا ہے یہ میرا بھائی ہے مجھے بلا رہا ہے کہ آپ نہ باہر آ جاؤ تو بارش میں بھی کیسے جاؤں گا تو ماشاءاللہ اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بارش رک گئی ہے ابھی تھوڑی تھوڑی آ تو رہی ہے لیکن تھوڑی رک گئی ہے انشاءاللہ جب رکے گی تو ہم اپنا جو ہے ولاگ سٹارٹ کریں گے اور باہر کا موسم چیک کریں گے کہ موسم کتنا ہے اور پانی کتنا آیا ہے بارش بہت زیادہ آئی ہے ماشاءاللہ تو آپ بھی کمنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں کہ آپ کے علاقے کا موسم کیسا ہے اور بارشیں ہیں یا نہیں یہ آپ دیکھ سکتے ہیں میرے کزن سارے واپس آ گئے ہیں گھاس کاٹ کے بارش گزار کے ماشاءاللہ تو فائنلی موسم بالکل ٹھیک ہو چکا ہے ماشاءاللہ بڑی ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں میرے کزن جو ہیں گھاس کا جو ہے ٹوکا بنا رہے ہیں ماشاءاللہ اور کیونکہ موسم آج بالکل ٹھنڈا ہو گیا بارش کی وجہ سے یہ سارا جو گھاس ہو گیا ہے گیلا تو اس لیے یہ جو ہے نا تھوڑا غصہ کر رہے ہیں اور یہ میرا دوسرا کزن ہے یہ دیکھیں گاڑی واش کر رہا ہے یہ گاڑی گئی تھی دادا جی کے وہ پلاٹ تھوڑا خراب تھا اس کو سیٹ کرنے کے لیے بارش کی وجہ سے یہ ہو گئی ہے تھوڑی خراب تو اس کی دھلائی ہو رہی ہے ماشاءاللہ ہاں جی پیارے بھائی اس پہ سرف لگایا ہے جی سرف لگایا اس پہ تو آپ تیل لگا رہے ہیں تیل کا کیا فائدہ ہوتا ہے تیل زنگ نہیں لگتا زنگ نہیں لگاتا اچھا اچھا ماشاءاللہ ہاں تیل مہنگا ہے بالکل چلیں آپ نواز شریف اور جو ہے شہباز شریف کو آپ دعا کریں تو ماشاء اللہ جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ ٹوکا بھی ساتھ ساتھ بنا رہے ہیں اور ٹریکٹر بھی واش کر رہا ہے بھائی بڑا تو یہ بارش کے بعد کا ماحول ہے ماشاء اللہ یہ جانور جگہ تو گیلی ہے ماشاء اللہ لیکن ابھی کچھ دیر تک یہ جگہ سکھائیں گے
और ये भी जानवर है हमारे माशाल्लाह, हमारे जो डेरे पे हैं, हमारे घर के हैं जो, वो अलहदा है माशाल्लाह। और ये आप सारा पानी देख सकते हैं सामने सैन के। और ये सामने जो तिली नज़र आ रही है, ये मेरे मामू की है माशाल्लाह। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो जो है हम इसी तिली के हवाले से डालेंगे, और आपको जो इधर के मालकान हैं उनकी भी तिली दिखाएंगे, जो सब्ज़ तिली है और इनका जो रकबा है उनका सारा आपको विज़िट कराएंगे माशाल्लाह। तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक और कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा। जज़ाकअल्लाह, खुश रहें।